आमीन। आइए खुदा के कलाम के लिए हम जोरदार तालियां प्रेज़ गॉड, जोरदार तालियां। ग्लोरी टू जीसस, जिसे यीशु के जिंदा जलाली अब प्यारे नाम में आप सब की सलामती हो। आप जितने हमें फेसबुक और यूट्यूब पे ज्वाइन करते हैं, हम आप सबको खुदावंद की मुकद्दस और जलाली हुजूरी में मोस्ट वेलकम कहते हैं। कल एक शख्स से मेरी मुलाकात हुई और जब मैं उस फैमिली के अंदर था, मैं उस कलीसिया में जब गया तो मुझे जो कलीसिया का हेड था उन्होंने बताया कि पिछले दिनों यहाँ पे एक बहुत बड़ा हादसा हुआ और एक फैमिली के 2 नौजवान बेटे एक रोड एक्सीडेंट में मारे गए। उस फैमिली, मेरे दिल में बड़ी तकलीफ़ हुई और मैंने पास्टर जी से कहा मैं उस फैमिली को ज़रूर मिलना चाहूँगा। मेरे पास उनके लिए खुदा का तसल्ली बख्श कलाम है। 5 बच्चे उनके, 3 बेटियां और 2 बेटे, दोनों ही नौजवान सवेरे काम के लिए निकले और एक ट्रक ने उनको कुचल दिया और दोनों जनाजे उन्होंने उठाए। मैं जब उस फैमिली के अंदर था, इससे पहले कि मैं उनसे कोई खुदा के कलाम की बात शेयर करूं, मैं मीडिया के लिए, रसूल भाई के लिए, रसूल बिट्टू के लिए शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने मुझे इस बात के लिए प्रीपेयर किया कि हम खुदा के कलाम को लाइव लेकर जाएं और लोगों तक पहुंचाएं। तो इस बात का एहसास मुझे उस फैमिली में जाकर हुआ। उसने जब मुझे देखा तो उसने अपनी वाइफ और बच्चों से कहा ये वो पादरी साहब हैं जिनको हम हर इतवार लाइव सर्विस में देखते हैं, और मैं ध्यान नहीं कर सकता कि ये शख्स आज मेरे घर के अंदर है। तो मैं बहुत प्राउड फील कर रहा था खुदावंद की हुजूरी में कि 400 से 500 लोग हमें फेसबुक पे ज्वाइन करते हैं, मुख्तलिफ औकात में, मुख्तलिफ टाइम में, जब भी उन्हें वक्त मिलता है वो खुदा के कलाम को सुनते हैं। और मैंने जब गुफ्तगू का आगाज़ किया तो उन्होंने मुझे इस बात का यकीन दिलाया कि जो पैगाम आप कलाम को शेयर करते हैं उनसे हमें बड़ी तसल्ली मिलती है। आमीन। तो मैं हैरान भी था और खुश भी था कि यकीनन हर एक चीज़ का कोई ना कोई मकसद है। और हम फेसबुक लाइव के लिए भी शुक्रगुजार हैं, फेसबुक ऑनर्स के लिए जिन्होंने इस मीडिया का इंतज़ाम किया ताकि लोग पॉजिटिवली खुदा की बात को सीख सकें। ज़रूरी नहीं कि हम इससे मनफी नतीजे निकालें, इससे मुस्बत भी हम सीख सकते हैं। इसलिए ज़रूर आप भी जब आपके पास टाइम हो तो फेसबुक पे जो लाइव सर्विसेज हैं या खुदा के खादम कलाम को पेश करते हैं, यकीनन कभी कभी उनको भी सुनने की कोशिश करें, इससे भी शायद आपके मामले हाल हो जाएं। आइए खुदा के कलाम की तरफ बढ़ते हैं। कल एक डे बनाया गया है, यस, टीचर्स डे, और मैं इसका बिल्कुल भरपूर फ़ायदा उठाना चाहता हूँ। इसातिज़ा के लिए एक कोटेशन है हमारे पास और वो अक्सर मैं कोट करता हूँ, ग्रेट टीचर्स प्रोड्यूस ग्रेट लीडर्स। तो जो अच्छे इसातिज़ा हैं, जो अच्छे इसातिज़ा हैं उनको मैं आज ये ट्रिब्यूट दे रहा हूँ। आज का जो पैगाम है वो हम कलाम मुक़द्दस में से उस्ताद और शागिर्द के बारे में आपके साथ शेयर करेंगे। आइए मुक़द्दस कलाम को खोलिए मेरे साथ। आप जितने हमें ज्वाइन कर चुके हैं आप भी ज़रूर हमारे साथ खुदा के कलाम को खोलिए। सलातीन की दूसरी किताब और उसका चैप्टर नंबर 2 है, दूसरा बाब, और उसकी तरतीब से हम चंद आयत पढ़ेंगे। इसमें बहुत ही खूबसूरत वाक़या है जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और मैं इसको पूरी फील के साथ, पूरी लगन के साथ महसूस कर सकता हूँ कि और उस्ताद और शागिर्द के दरमियान ये जो रिश्ता है ये कितना ज़्यादा आम और कीमती है। आइए इसको तिलावत करते हैं और फिर इसको हम सीखेंगे। मुबशरात सादक इस सवाल को हमारे साथ पढ़ने में हमारा साथ देंगे। जी पहली है। और जब खुदावंद एलिया को बगुले में आसमान पर उठा लेने को था तो
ایسا ہوا کہ ایلیا الیشا کو ساتھ لے کر جلجال سے چلا. یہ ایلیا اور الیشا کے درمیان یہ سارا واقعہ انہی کے درمیان اور انہی کے چگرد گھومتا ہے. آپ نے بڑے دھیان سے نوٹس بنانے ہیں. جو بائبل کالج کے اسٹوڈنٹ ہیں وہ ضرور اس کے نوٹس بنائیں. کلام میں لکھا ہے جب ایلیا آسمان پر اٹھا لے جانے کو تھا تو کلام یہ کہتا ہے اس نے اپنے الیشا شاگرد کو ساتھ لیا اور جنجال میں آیا. یہ ایک ایلیا کا نام ہے. اور ایلیا نے الیشا سے کہا, اور ایلیا نے اپنے شاگرد الیشا سے کہا تو ذرا یہیں ٹھہر جا. تو ذرا یہی ٹھہر جا, اس لیے کہ خداوند نے مجھے بیتیل کو بھیجا ہے. کیونکہ میرا جو کام ہے وہ آگے جانے کا ہے. کئی دفعہ ہم اپنے پروگرام خدا کو دیتے ہیں, لیکن جو خدا کا پروگرام ہمارے لیے ہے اس کو ہم اپنی زندگی میں کبھی بھی محسوس نہیں کرتے. خداوند یہ ہونا چاہیے, خداوند یہ ہونا چاہیے, خداوند یہ ہونا چاہیے, اور یہ نہیں پوچھتے خداوند کیا ہونا چاہیے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارا جو پروگرام ہے وہ اور ہے, پر خدا کا اس کے لیے ایک حوالہ میرے بالکل ایگزیکٹ دماغ میں آ رہا ہے. میرے ساتھ نکالیے مرکز کیجیے, مقدس مرکز کیجیے جلدی سے. پریز گاڈ. اور اس کا چیپٹر نمبر 1 ہی ہے آئی تھنک, یس, اور اس کی 21ویں ہے. جی ایک منٹ. ہاں, دوسرا باب اور اس کی نو پہلا باب ہے بس تارک. ہاں پہلا باب ہے, اس کی آیت نمبر میں مس کر رہا تھا. آیت نمبر ہے آپ 29ویں سے پڑھ دیں پلیز. 29ویں 32 ہماری ایگزیکٹ وہ آیا تھا, لیکن اس کو 29ویں سے پڑھیں, پھر ذرا تھوڑی ڈیٹیل ہمیں مل جائے گی پلیز. اور وہ فیل فور عبادت خانہ سے نکل کر یعقوب اور یوحنا کے ساتھ شمعون اور اندریاس کے گھر آئے. ٹھیک ہے, شمعون کی ساس آپ میں پڑھی تھی, ہاں جی, اور انہوں نے فیل فور اس کی خبر اسے دی. 31ویں ہے. اس نے پاس جا کر اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اٹھایا اور تب اس پر سے اتر گئی اور وہ ان کی خدمت کرنے لگی. 32ویں ہے. شام کو جب سورج ڈوب گیا, تو لوگ سب بیماروں کو اور ان کو جن میں بری اسپرٹس تھی, بری روحیں تھی, اس کے پاس لائے, یسوع کے پاس لائے, اور سارا شہر دروازے پر جمع ہو گیا. اور لکھا ہے سارا شہر دروازہ پر جمع ہو گیا. یس. اور اس نے بہتوں کو جو طرح طرح کی بیماری, اس نے بہتوں کو, سب کو نہیں وہاں پہ لکھا, اس نے بہتوں کو جو طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا تھے, گرفتار تھے, اچھا کیا, اور بہت سی بدروہوں کو, اور سب کو نہیں, بہت ساری بری روحوں کو لوگوں میں سے نکالا, اور بدروہوں کو بولنے نہ دیا, اور بدروہوں کو بولنے, میرے ساتھ کہیے, بدروہوں کو بولنے نہ دیا. انہوں نے کی کرنا جڑی گلیں کر دیں. استاد میں تو یہ چیز نہیں پائی گئی. ایک سنگل حوالہ ہے صرف پوری اناجیل کے درمیان. ایک بار یسوع پوچھ کے بیٹھا ہے تو کون ہے, تے پادریاں ٹکوانجی پھڑ لے. اب مجھے بتائیے, جب بری روح کسی شخص میں آتی ہے, آپ کے پاس کون سی شورٹی ہے کہ آپ پوچھیں گے تو وہ آپ کو سچ بتائے گی؟ ہے جی کوئی کسوٹی؟ کیوں باجی رانی؟ آپ کو بدرو کہے گی یس یہی ہے. میں نے ڈانگیں نکلتی ہوئی دیکھی ہیں, سوٹیاں کھنے سیکھتے دیکھے. مت ایسی ایکسپلینیشن کریں, مت لوگوں کو مس لیڈ کریں, مس یوز کریں. پلیز خدا کے کلام کی طرف متوجہ ہو. لکھا ہے یسوع نے بدروہوں کو اے رہوہ دائی آتا او یاد ہے کہ تھے بول پہ یاد ایک باری صرف, اور ہم نے اس کی روٹین ہی بنا لی ہے. میں حیران ہوں, وہ نکلے تو ہم میں سے, پر ہم میں سے تھے نہیں. اب بوتلیں بند کر دیں, لو غیر زبانہ بولنے والے پادری. افسوس کی بات ہے. بائبل کی تھیالوجی کو پڑھیں, بائبل مقدس کی ڈیٹیل کو جانیں. اور لکھا ہے, میں بات کر رہا ہوں اپنے پروگرام,
اور خدا کے پروگرام کی تے اے وچ ایک تڑکا ہور آ گیا تے میں لا ہی دیتا ہے جی لانا نہیں چاہیے کیونکہ جو گل آئی ہے تو پوری پیش کرنی چاہیے کیوں جی کیوں باجی رانی گل تو پوری دسنی چاہیے تو لکھا ہے بدروہوں کو بولنے او ویکھیا ہی اودا ہی نام میں کہندی سا اودا ہی نام نکلنا ہی تے تو پہلے کہندی سی تے کمال کی ہے بھی جاؤ کر او کلام یہ کہتا ہے بدروہوں کو بولنے نہ دیا چپ رہ کھلبلی نہ ڈال تیرے پاس اختیار ہی نہیں اور یاد رکھیں اے جڑیاں اینج اینج کر دیا نا اینج اینج وہ اپنے کولوں ہی کر دیا ہم نے دیکھا ہے ان لوگوں کو فیس کیا پوچھو پاسٹر طارق سے ایک نوجوان بیٹی میں کلام پیش کر رہا تھا کچی آبادی کے اندر شی واز پریگننٹ 4 months وہ 5 ماہ کی میں جب کلام پیش کر رہا تھا میرے علم میں نہیں تھا کہ وہ پریگننٹ ہے اور میں کلام سنا رہا تھا اور جب ہم نے بپتسمے کی تعلیم دی آپ بلیو کریں اس نے اسی پوزیشن میں پانی کا بپتسمہ لیا اور 3 دن بعد مجھے کال آئی مری آباد کا یہ زندہ واقعہ پاسٹر طارق اس فیملی کو جانتے ہیں آشر ٹھیکیدار ہے اس کی بیوی کی بات کر رہا ہوں انہوں نے کہا پاسٹر جی ہمارے گھر آئیے ہم آپ کی دعوت کرنا چاہتے ہیں دعوت سن کے میرے منہ جو پانی آئے میں کہا یس میں تیار ہوں کھانے کے لیے تو میں نے اس دوپہر کھانا بھی نہیں کھایا میں کہا شام کو رج کے کھاؤں جب ہم اس گھر میں گئے تو اس کی سسوں مجھے کہتی ہے پادری صاحب تو ہی تو فرشتہ بڑھ گئے میں کہا کیوں ہے میں بپتسمے دیتے ہیں کہتے نہیں 2 بچے اس کے پہلے ضائع ہو چکے ہیں بدرو ہیں ایسے اس کو پکڑ دی تھی اور چھت کے ساتھ لگا یہ گھر والوں کی اسٹیٹمنٹ اور اس نے کیا کیا اس نے کچھ نہیں کیا اس نے کلام کو قبول کیا ہے لکھا ہے ایمان لانے والوں کے درمیان معجزے ہوں گے اور پڑھ دیں مرکز 16 پادری صاحب اپنی ادھر گردار آواز پڑھو اینڈ کا لے کے آ کرنا مرکز 16 ہی تھا اور سامنے اسکرین یہ دیکھیں معجزے واسطے دروازے نہیں کھڑکانے پڑتے معجزوں کے لیے تپسیا نہیں کرنی پڑتی معجزوں کے لیے صرف ایک کام کرنا پڑتا ہے مرکز کی انجیل 16 باب کی 16 ہے 15 سے چلے پڑھتے یس اور اس نے ان سے کہا تمام دنیا میں جا کر ساری خلق کے سامنے انجیل کی منادی کرو اسی کدی کر رہے ہیں انجیل اور بول رہے ڈر لگتا ہے کس کی منادی ہے چلے یہ آگے چلے انجیل کی منادی کرو ٹھیک ہے جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا یہی اس نے کیا میرے علم میں نہیں کہ وہ بیڈ اسپرٹس میں وہ مبتلا ہے پہلے سے وہ 2 بچوں کو کھو چکی ہے غور کریں اور کلام یہ کہتا ہے جو ہی اس نے کلام قبول کیا اگلا حصہ پورا ہونے والا ہے جو ایمان نہ لائے وہ مجرم ٹھہرایا جائے اور ایمان لانے والوں کے درمیان یس یہ معجزے ہوں گے کیڑے وہ میرے نام سے بدروہوں کو نکالیں گے پادری صاحب ایک ملتان میں گیا تے پادری صاحب کہندے پادری صاحب مینوں تو 9 دن ہو گئے نے بدروہ نوں کڈ دیا کنے دن 9 کیڑے کلام اتنے تو فٹافٹ ہی نکل گئی یہ میں اپنے زور نہ کٹ دے یسو کے زور سے 1 سیکنڈ ہم نے اپنی یسو کا نام لینے اور کلام میں لکھا ہے ایمان لانے والوں کے درمیان معجزے ہوں گے کچھ بھی نہیں کرنا پڑا وہ میرے نام سے بدروہوں کو نکالیں گے نئی زبانیں بولیں گے سانپوں کو اٹھا لیں کوئی ہلاک کرنے والی چیز پیئیں گے انہیں کچھ ضرر نہ پہنچے وہ بیماروں پر ہاتھ رکھیں گے وہ اچھے ہو جائیں ہے کوئی مشکل ساری شفا ہی نہیں ملیں گے کتنے سال ہو گئے کتنے رہ گئی شفا یسوع نے صلیب پر تیرے لیے جان نہیں دی تیری شفا ہی رک گئی کلام یہ کہتا ہے اور اس نے بہت بیماروں کو اچھا کیا کہ دن ڈوب گیا اب آگے چلے مرکز کی انجیل میں واپس اسی جگہ پہ چیپٹر نمبر 2 اور صبح ہی دن نکلنے سے بہت پہلے اب غور کریں اور صبح ہی دن نکلنے سے بہت پہلے ایلڈر مراد صاحب نہیں آئے انہوں نے میں دسے بھی دن نکل سے بہت پہلے کا مطلب ہے 3 تے 3:30 کا ٹائم سچ اس دوران
फसलों को जो पानी लगाने वाले हैं वो खेतों में पानी लगाते हैं, वो जो बीजते हैं उनको पता है ये सारा सिस्टम क्या है। आज के बच्चे शायद इस बात को ना, लिखा है दिन निकलने से बहुत पहले, यीशु के बारे में लिखा है। यीशु कहाँ है? वो उठकर निकला और एक वीरान जगह में गया। वो एक वीरान जगह में गया, वहां दवा की। क्यों यीशु भीड़ में रहना पसंद नहीं करते? क्यों यीशु लोगों में रहना पसंद नहीं करते? आजकल ते पादरी भीड़ वो कहते वो आई भीड़ हो गए थे। मुझे पास्टर सलात बता रहे थे, एक खुदा के खादम को मैंने कहा मेरे चर्च में कलाम सुना है, तो मुझसे डिटेल पूछने लगे, भाई साहब कितनी कुर्सियाँ लगी हैं, भाई साहब कितने लोग हो गए, हाँ भाई साहब पढ़े लिखे कितने ने, अनपढ़ कितने ने। कहते जब उन्होंने काफ़ी क्वेश्चन मुझसे किए, बाप ने मुझे कहा इस बंदे को रिफ्यूज़ कर दे, ये चर्च में कलाम ना सुना है। आप सुन रहे हैं? खुदा का प्रोग्राम क्या है? वो सामरिया के कुएं पर एक के लिए फिक्रमंद है। हम मेरे लिए ये मसला नहीं है, मेरे लिए मसला ये है कि सुनने वाले हो वो चंद हो, लेकिन उनके कान खुदा के कलाम की तरफ लगे हो। और लिखा है यीशु मसीह ने रात को मोजे किए और सुबह ही दिन निकलने से बहुत पहले वो वीरान जगह में गया, क्या करने? यस प्लीज। और शमौन और उसके साथी उसके पीछे गए। और शमौन और उसके साथी उसके पीछे गए। और जब वो मिला तो उससे कहा सब लोग तुझे ढूंढ रहे हैं, सब लोग तुझे तलाश कर रहे हैं। अब मुझे बताया जब मोजे होते हैं, पास्टर तारक मेरे साथ बहुत सालों से इनको पता है, जब पहले दिन मोजे हो जाना तो फिर अगले दिन भीड़ थोड़ी सी बात जाती है। तो आपका क्या ख्याल है? पिछली रात तो सारा शहर था, ये और भी लोग जमा कर लिए होंगे जो रह रुक गए उन्होंने क्या होना, बड़ा काम हो रहा है, आ जाओ, चुको बीमार, चुको चार पाइया, यीशु आ जाए। अब यीशु जब दुआ में गए तो रोशन साहब प्रोग्राम चेंज हो गया। मेरा प्रोग्राम क्या है ये मैटर नहीं करता, खुदा का प्रोग्राम तेरी जिंदगी में क्या है वो मैटर करता है। अब गौर कीजिए, कलाम कहता है यीशु मसीह के पास शागिर्द है, कहा लोग तुझे अंदरों दुखे। यस पढ़े। उसने उनसे कहा आओ हम और कहीं आसपास के शहरों में चलें। इशफाक साहब समझा, ये है खुदा का प्रोग्राम। भीड़ होते बिट्टू जी बड़ी जमा है, यीशु कह रहे नहीं पर ठीक हो गया, जो हो गया ना कल, अब आप चलो हमें और भी, ताकि मैं वहां भी मुनादी करूं, क्योंकि मैं इसीलिए आओ कहीं और आसपास के शहरों में चलो। मैं समझ सकता हूँ कि यीशु मसीह ने ये जो नमूना हमें दिया है इससे बढ़कर और कुछ नहीं। अगर उस्ताद ऐसा है तो शागिर्दों को कैसा होना चाहिए? यहाँ पे एलिया उसको कहता है अलीशा मैं जंजाल को आया हूँ और अब मैं आगे मेरा जो टारगेट है वो फर्क है, एक और प्लेस पे मैं जा रहा हूँ। तू वहाँ थे ढोलकियाँ बजंडियाँ ने साउंड लगा है, कलीसिया बड़ी प्रॉस्पर है, हदिये चंदे देने वाली है, इट्टियाँ देने वाली, तू जरा इतने ठहर था। तो शागिर्द का जवाब अलीशा ने कहा खुदावंद की हयात की कसम और तेरी जान की सौगंध मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। नो उस्ताद जी नहीं हो सकता, मैं आपको छोड़ने और कोई गल करो और कोई ड्यूटी लगाओ, ऐ नहीं मैं कर सकता। आप मेरी बात तो सुन रहे हैं? शागिर्द ये है, लिखा है मेरा शागिर्द वो है जो सब कुछ तरक करता है। शागिर्द की करता है वो उस्ताद की पता, अकल ते मैनू रब ने बड़ी देती। कई दफ़ा ऐसी पोजीशन में भी लोग आ जाते हैं, प्राउड उनमें आ जाता है, फख्र की बुरी स्पिरिट आ जाती है। और कलाम में यीशु मसीह ने जो कहा है शागिर्द अपने उस्ताद से बड़ा नहीं। और एक भी और भी आया था यूहन्ना की इंजील में शागिर्द के बारे में। हाँ, मेरा शागिर्द
जो सब कुछ है। और याद रखिए, शागिर्द जो है, यशायाह कहता है उसने मुझे शागिर्द की जुबान दी है। और शागिर्द की जुबान कौन सी है? यस सर, यस। अब्राहम को देखिए, अगर वो आर्गू करता, वो कहता खुदावन तू मैनू रिश्तेदार दिते ने ते हुण तू मैनू कहना निकल जाए ना टुट। उसने आर्गू नहीं किया, उसने कोई वजूहत पेश नहीं की। देखा है वो निकल आया अपने रिश्तेदारों में से, और फिर खुदा ने उसको दूसरों से ज़्यादा बरकत देना शुरू। वजह क्या है मैं बताना चाहता हूँ। और लिखा है अलीशा को उसने वहाँ रोका और उसने कहा ऐसा नहीं हो सकता कि मैं यहाँ रुकूँ। तीसरी है, सो वो बैतल को चले। फिर वो बैतेल को चले, एक और एरिया। और अंबियाजादे जो बैतेल में थे, और अंबियाजादे ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਵਰਗੇ ਸਨ रूहानी आदमी, उन्होंने अलीशा को छेड़ा। अलीशा के पास आकर उससे कहने लगे क्या तुझे मालूम है कि खुदावंद आज तेरे सर पर से तेरे आका को उठा लेगा। और करें जरा, आज तेरे सर पर से तेरे आका को खुदा उठा लेगा। अब शागिर्द की फीलिंग देखें साइमा, गौर करनी है। उसने कहा हाँ मैं जानता हूँ। तुम चुप रहो। प्लीज तुम ये बात ना करो, तुम चुप रहो। मैं तकलीफ में आ जाता हूँ, मैं अपने उस्ताद जी की जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैं एक वाक़या को पढ़ रहा था। ब्रिटिश यहाँ से पाकिस्तान से बहुत बड़े शायर वहाँ पे गए, और ना चाहते हुए उनसे एक जो इशारा है उसकी खिलाफ वर्जी हुई, तो पुलिस पकड़ के तो उसको अदालत में ले गई। या वहाँ पे असूल कवानीन है। तो जज ने पूछा कि आप कौन हैं? उन्होंने कहा सर मैं टीचर हूँ। वो जज अपनी सीट पे खड़ा हो और साथ सारे लोग, और जज ने जिस सिपाही ने उसको पकड़ा था उसको झिड़की मारी। उसने कहा तू एक उस्ताद को अदालत में ले आया, तुझे शर्म नहीं? एक टीचर को तू अदालत में लेकर आया। उसने जज ने एक्सक्यूज किया, सॉरी। आप सुन रहे हैं जो मैं कह रहा हूं? जिन कौमों ने, जिन लोगों ने अपने इसातिज़ा की कदर की है, उन्होंने हमेशा जिंदगी में नाम कमाया। और याद रखें, उस्ताद जो है वो खुदा का दूसरा रूप है। मैंने अपनी लाइफ में इसको देखा है। और याद रखें, जब आप खुदा के बाद अपने इसातिज़ा की इज्जत और कदर करते हैं, यहाँ पे लिखा है, उसने कहा ये बात कहकर मेरा दिल ना दुखाओ, मुझे इल्म है कि खुदा ऐसा कर सकता है, लेकिन प्लीज इस बात को मेरे कानों तक ना पहुंचाओ। और कलाम में लिखा है वो दूसरे एरिया में बैतेल में आए। और एलिया ने उससे कहा अलीशा तू जरा यहाँ ठहर जा। अलीशा तुम अब यही ठहर जा, क्योंकि खुदावन ने मुझे यरू को भेजा है। उसने कहा खुदावन की हयात की कसम और तेरी जान की सौगंध मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। मैं तेरे से जुदा नहीं हो सकता। ये कैसे हो सकता है उस्ताद जी, मैं आपको ड्रॉप कर दूं? मुझे याद आ रहा है, मैं जब छोटी क्लासेस में था, मास्टर बरकत को तकरीबन 80% लोग यहाँ पे जानते हैं, नहीं बहुत शायद नहीं जानती होगी, बस इसलिए भी यहाँ बैठे तस्दीक कर देंगे। वो बहुत ही पायदार टीचर थे और मुझे उन्होंने तकरीर करनी सिखाई, मुझे उन्होंने अल्फाज का चुनाव करना सिखाया। मैं छोटे ही एज में ही पार्टिसिपेट करने लग गया था मुख्तलिफ इवेंट्स के अंदर। ये खुदा की बख्शीश थी मेरे लिए और खुदा उनका चुनाव था बचपन से ही मेरे लिए। तो मेरी ये ख्वाहिश रहती कि जब वो चाइना का साइकिल होता सी में, और मैं ये जो हमारे दुकानदार हैं कुमार, मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, कितना फासला है उतों गेट का, हाँ वो उन्होंने साइकिल देना तो मैं अगे खलो। पता क्यों? कि साइकिल में आ
اور گیٹ کے اندر میں اس کی انٹری کر اور میں نے کہا یار تھوڑا جا کے کھڑو جا کر گیٹ دے کول تو ہی پھڑ لیا کر سائیکل. لیکن یعنی میں یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ کوئی دوسرا اسٹوڈنٹ میرے استاد جی کی سائیکل کو, اور بھی اسٹوڈنٹ ہیں, اور اکثر میرے حصے میں یہ خدمت آئی. میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں. پھر انہوں نے مجھے دعا دی اور انہوں نے مجھے کہا کہ جب تو بولے گا تو لوگ تیری سنیں گے, تیری آواز کے اندر ٹھہراؤ ہوگا, تو بات کرے گا لوگ کان لگا کر تیری بات کو سنیں. اور میں خدا ان کا شکر گزار ہوں. بچپن سے روحانی جب میں نے لائف کو سٹارٹ کیا وہاں بھی مجھے بہترین استاد اساتذہ ملے, اور ابھی جب ہم اور تیسرے دور میں چلے گئے ہیں تو اور بھی زیادہ اچھے اساتذہ خدا نے ڈاکٹر چارلز کی صورت میں اور پاسٹر خالد شہید کی صورت میں, ڈاکٹر پال مارش کی صورت میں ہمیں دیے تاکہ ہم ان سے سیکھ سکیں. آپ میری بات کو سمجھ رہے ہیں؟ کتنے یہاں پہ شاگرد بیٹھے ہیں؟ سبھی شاگرد ہیں. تو یہاں پہ استاد اور شاگرد کے درمیان تھوڑی سی جو ڈیٹیل ہے میں اور فراہم کرنا چاہتا ہوں. اس نے دوسری جگہ پر بھی کہا یہاں ٹھہر جا پر شاگرد اس بات کو بتایا. وہ یرو میں آئے, وہ یرو میں آئے, اور انبیاء زادے جو یرو میں تھے الیشا کے پاس آ کر اس سے کہنے لگے, انہوں نے اور اس کو تفصیل فراہم کی. کیا تجھے معلوم ہے خداوند آج تیرے آقا کو لے لے گا, پر سے اٹھا لے گا. اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا میں جانتا ہوں, مجھے پتا ہے, لیکن پلیز تم چپ رہو, تم مجھے انفارمیشن نہ دو. کیسے برداشت کر لیتے ہیں آپ اپنے باپ کے بارے میں کوئی بات؟ مجھے کہنے دیں, میری بچے یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. ایک وقت آیا کہ میرے استاد جی کو میرے باپ نے کافی گالی گلوچ کیا. تو میں نے انہوں نے کہا بیگ جو دوڑ جا اپنے استاد دے. یہ بات تو چلے گستاخی میں ہی آتی ہے, لیکن پتہ نہیں مجھے کیا عشق تھا کہ میں نے فوراً اپنا بیگ تیار کیا. میں کہا میں جا ہی ہوں. میرے یہاں پر جائیاں بھی وہ لگتی ہیں, بہن چھوٹی, تو رشتے دار تھے. مجھے اچھی طرح یاد ہے محمد صادق زندہ تھے, تو میں ایویں ناراض جا ہو کے نا اپنے لوگ کہ ادھر جا کے بہ گئے. تو بھابھی صفیہ وہ بہت زیادہ مجھے پیار کرتی تھی. میں کہا میں جا رہا ہوں کتنے نہیں, اور جو میں رہتا ہوں یہ میں سچی بات ہے, لیکن میں اپنے استاد کی انسلٹ کرتا. اور پھر ایک وقت آیا میرے باپ نے میرے استاد کو قبول کیا. یہ نہیں کہ میں نے زور زبردستی کر, میں نے جینوئنلی خدا کے کلام کی روشنی میں اپنے استاد کی عزت, میں نے ان کو فیس نہیں کیا. دنیا نے ان کی مخالفت کی, میں نے دنیا کو بات نہیں کرنی, یقین جانا. اور ہم کیسے برداشت کرتے ہیں اپنے ساتھ کوئی آپ کے استاد کے بارے میں بات کرے اور آپ ڈیفینڈ نہ کریں؟ انہوں نے کہا یس تیرا استاد اٹھا لیا جائے گا. اس نے کہا میرے علم میں ہے, پلیز چپ رہو. یہ شاید اس نے اور بھی تکلیف میں کہا, وہ اندر سے ٹوٹ چکا ہے, وہ جدائی برداشت نہیں کر سکتا. استاد جی کیسے میں آپ کی جدائی برداشت کروں؟ استاد کہہ رہا ہے ایتھے بابا کلیسیا ٹھیک ہے, ہدیے چندے مل رہے ہیں, خیر باجی ساجدہ سمجھ. اور آخری دفعہ ذرا یہاں پہ بڑی زبردست بات ہے, مجھے اس بات سے بڑا اپیل رہتی ہے. اور ایلیا نے اس سے کہا تو ذرا یہیں ٹھہر جا, کیونکہ خداوند نے مجھ کو یردن کو بھیجا ہے. ٹھیک ہے. اس نے کہا خداوند کی حیات کی قسم, یہ اس کا سیم اسٹیٹمنٹ ہے, اور تیری جان کی سوگند میں تجھے نہیں چھوڑوں گا. میں تجھے چھوڑوں گا نہیں. اس کا مطلب یہاں پہ یہ ہے میں تجھ سے الگ نہیں رہ سکتا. تو وہ دونوں آگے چلے. ٹھیک ہے. اور انبیاء زادوں میں سے 50 آدمی جا کر ان کے مقابلے میں دور کھڑے ہو گئے. ٹھیک ہے. اور وہ دونوں یردن کے کنارے کھڑے ہوئے. اب وہ دونوں یردن کے بیٹے خدا بڑی خاص بات ہے, لکھا ہے وہ دونوں یردن کے کنارے کھڑے ہوئے. اور ایلیا نے اپنی چادر کو لیا, اور کلام یہ کہتا ہے ایلیا نے اپنی چادر کو لیا اور اسے لپیٹ کر پانی, اور اس کو کلام میں لکھا ہے اس نے لپیٹ کر پانی پر مارا, اور پانی دو حصے. کلام یہ کہتا ہے پانی دو حصوں میں تقسیم ہو گیا. اب غور کریں, جب دو کسی بات کے لیے متفق انہوں نے کہا آیا شریدہ آج مطالعہ ہاں
और उसने अपनी चादर को मारा और कलाम ये कहता है दरिया यरदन, हाँ बड़े दिनों बाद इसको, और वो दोनों यरदन के किनारे खड़े हुए और एलिया ने अपनी चादर को लिया और कलाम ये कहता है उसने उसको जोर से उस पर मारा। हाँ जी, पानी दो हिस्से होकर इधर उधर हो गया। किदी चादर सी किसे दी नहीं ली, कहते बगाना गहना पाया तो दारू, अपनी चादर। क्या हमारे पास ऐसा इख्तियार है जो अपना है कि दूसरे पे डिपेंड? एक भैन कह रहे क्या पादरी साहब ने क्या भैन दुआ कर ध्यान दी भाई साहब तुहानू काहदे वास्ते रखे, तुहानू चंदा काहदा दिंदे जे दुआवां ही असीं करनियां। ये मेंटालिटी है। और कलाम में लिखा है दरिया यरदन दो हिस्सों में तक वे लोग दो शहजादे नांग रहे ने पानी पीटू, क्या मंजर हो गया। जे तेन टैग बनाना पे जे तू उत्थे होंदा तू यकीन सेल्फी लै, मैनू पता है इसने मंजर वो इसने कैद करना था कि क्या जबरदस्त बात, काश तब ऑनलाइन मोबाइल होते, लेकिन मैं ये फील कर सकता हूँ कि कितना मजा आ रहा होगा। तो आप प्रशस्ताशियत गदा नहीं करते हो गया सना फिर लिखे ही मेरा खुदा। और अब जब वो गुजर गए तो अब आगे चलते हैं, मैं इसको कंप्लीट करना चाहता हूँ। कुछ जमीन पर होकर पार गए, वो पार निकल गए और जब वो पार हो गए एलिया ने एलीशा से कहा, इससे पेशतर मैं तुझसे ले लिया जाऊं। मैं तेरे लिए अब टाइम आ गया, बता मैं तेरे लिए क्या करूं। तू मेरे साथ वफादार रहा, तू मेरे साथ मुंसलिक रहा, तूने मुझे तर्क नहीं किया, तूने मेरे साथ बराबर शिरकत की, बता मैं तेरे लिए क्या करूं। अब अलीशा की स्टेटमेंट दे। अलीशा ने कहा मैं तेरी मिन्नत करता हूं बैंक बैलेंस बता दे। ये लिखा सोना दे दे, चांदी दे दे, प्रॉपर्टी दे दे। उसने क्या मांगा? हाँ कि तेरी रूह का दुगना हिस्सा मुझ पर। यहाँ पे एक मैं तरतीब सेट कर दो। कई दफा हम कहते हैं खुदावन तेरी रूह, खुदा की रूह का दुगना नहीं होता। सुन ले, खुदा की रूह का दुगना इसलिए नहीं है कि वो लामहदूद खुदावंद है। तेरी रूह का दुगना का मतलब है मेरे उस्ताद जी जो मसा तुझ पर है मैं उसका दुगना मांगता हूँ, और ऐसा बाइबल में लिखा है। अब क्या उसने कहा तूने मुश्किल सवाल किया, गलते मुश्किल जी तो अगर तू मुझे अपने से जुदा मुझे अपने से जुदा होता हुआ देख ले तो तेरे लिए ऐसा ही होगा। लो जी बिटू साहब एक और प्रैक्टिस। पहले तो कितने रामकारी लेंदा होएगा, अब नहीं, अब आंखें अपने उस्ताद की तरफ लगी हैं। जब तक वो अपने उस्ताद को देखता रहा, कलाम ये कहता है वो पानी पर चलता रहा। जो ही वो उसने अपने आप को देखा कि पतरस तू पानी ते नाल ही डूबण लग गया। वही पतरस जो पानी तो तुरन लिया। तो लिखा है यीशु ने हाथ बढ़ाकर उसे पकड़ लिया, कहा तेरा ईमान का। पतरस ने कुछ पता क्यों ये बात को मान लिया है तो थोड़ा जहा अड़बजे ही सी। हाँ पतरस पता नहीं होंगे हैं जज्बात, ये उनकी फीलिंग है, लेकिन बात को तस्लीम कर लेते हैं तो नतीजा आ जाए तो बड़ा ज़बरदस्त आता है। जो कुछ वो यीशु को करते देखता था है, और जो तो बिजला भरी है कमाल की किताब से उन्हें कहते परेशान ना हो, मैंने अपने यीशु को मैंने अपने उस्ताद को करते देखा है। उसने कहा परेशान ना हो, लड़की मर गई है, पीछे हो जाओ, मेरे पास एक पावर है। उसने यीशु का नाम लिया, लड़की जिंदा हो गई। तो कुछ वो उस्ताद को करते देखता था वो उसने किया। और एलिया कलाम में लिखा है जब उसने कहा कि तूने मुश्किल सवाल किया पर तो भी अगर तू मुझे आसमान पर जाता हुआ देख ले तो तेरे साथ ऐसा ही हो। आगे चल, और अगर नहीं तो ऐसा ना होगा। जी अंडरस्टूड है जी। और वो आगे चलते और बातें करते जाते थे, वो गुफ्तगू करते जा रहे। देखो एक हादसी रथ, अब एक हादसी रथ है, घोड़े आए और हादसी दोनों ने हादसी रथ का मतलब समझ ले, आग वाले को हालेलुया, वो घोड़े भी आगे आए तारे को है। हाँ वो जी अग असी लाने मैं गल नहीं प्लीज
آگے جا کے ایسی ایسی گلنا تو مینوں آگے لگے وہ نہیں، وہ کوڑے آگ والے نہیں چاہیے. وہ جو آتشی رات ہے خدا کی آگ سے لکھا ہے. موسیٰ نے کہا، اس کی سٹیٹمنٹ ہے، اس نے کہا جاڑی جل رہی ہے پر بس اے جی خدا دیا جاڑی جل دی ہے پر بس سب نہیں ہوتی. دنیا دی آگ کی کر دی بیٹے یس وہ نہیں لانی، وہ سب تو پریز کرنا. ٹھیک ہے، زبان ایک آگ ہے، وہ اپنی لانی نہ اپنے گھر چلانی ہے نہ دوسرے گھر چلانی. یہاں پہ لکھا آپسی رات آئے اور آپسی گھوڑوں نے ان دونوں کو جدا کر دیا، ان دونوں کو جدا کر دیا. اور ایلیا بگولے میں آسمان پر چلا گیا. الیشا یہ دیکھ کر چلایا. وہ کلام یہ کہتا ہے الیشا یہ اس کی چیخیں نکل گئی، اس نے وہ برداشت نہیں کر سکا استاد کی جدائی کو. یس اے میرے باپ، اے میرے باپ، میرے باپ، اے میرے باپ، اسرائیل کے رتھ اور اس کے سوار. اور اس نے اسے پھر وہ اکیلا میدان میں رو رہا ہے، چلا رہا ہے، اور غور کیجئے ہونے کیا جا رہا ہے. تو اس نے اپنے کپڑوں کو پکڑ کر پھاڑا، اس نے اپنے کپڑوں کو پھاڑا، وہ برداشت نہیں کر دو حصے کر دیا. سکا. اور کلام میں لکھا ہے اس نے ان کپڑوں کو 2 حصے کر دیا. اور اس نے ایلیا کی چادر کو بھی جو اس پر سے گر پڑی تھی، اور جو ایلیا کی چادر اس پر سے گر پڑی تھی اس کو اٹھا لیا اور الٹا پھرا اور یردن کے کنارے کھڑا ہوا. پہلے وہ 2 تھے، وہ اکیلا ہے. اور اس نے ایلیا کی چادر اور اس نے ایلیا کی چادر کو جو اس پر سے گری تھی لے کر پانی پر مارا. پھر اس نے وہی پریکٹس کی اور کہا، اور کلام میں لکھا اس نے کہا خداوند ایلیا کا خدا میرے استاد جی کا خدا کہاں ہے. اور جب اس نے اور کلام یہ کہتا ہے جب اس نے پانی پر مارا تو وہ پانی 2 حصوں میں تقسیم کر. آپ بھی 2 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں اگر آپ اپنے استاد کو وہ کرتا دیکھ لیں، اپنے استاد کے نقش قدم پر چلے. جیسی استاد کی غلطیاں کٹی جائیں گی. ہاں، اور سنیں، آخری بات کرنے جا رہا ہوں. اس کو ایلیا کی روح کا دگنا ملا. کلام میں گھر جا کے اس کی اسٹڈی کریں. اس نے 7 معجزے کیے، 8 کیے تو اس نے 16 کیے، ڈبل دگنا ملا، ڈبل بلیسنگ. لیکن آگے جا کے سین ڈراپ ہوتا ہے. یہ مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے. آگے تو 3 گنا ہونا چاہیے تھا، لیکن جہازی نے لالچ کر کے، الیشا کے نوکر نے لالچ کر کے کوڑ کو کمایا. آج بھی جو لالچ کرتے ہیں. میں جس فیملی میں گیا وہ مجھے ایک اور فیملی کے اندر لے کر گیا. کل میرے لیے بڑا زبردست دن تھا. اور جب میں اس فیملی میں گیا، وہ فیملی ہماری کپل سیمینار میں سے ہوتا گئے. آپ حیران ہوں گے جب انہوں نے مجھے گواہی دی. انہوں نے کہا بس ہماری چرچ یہاں پہ بند ہے، اور میں کئی دنوں سے رو کے روزے میں دعا کر رہی تھی، خدا اپنے کسی خادم کو بھیج کہ وہ اس چرچ کو کھولے. جو لاک ہے، آپ سن رہے ہیں. اور میں اس بہن کی گواہی سن کے خدا کی حضوری سے بھر گیا. اس نے کہا مجھے خدا نے کہا 50,000 میرے خادم پاسٹر انور فضل کو جا کر دے. کہتی ہے ہم گئے اور ابھی ہم گھر واپس نہیں ہے. 7 لاکھ روپیہ خدا نے ملی. اسی کدی ٹوپی چ لگائیے، کدی موڑے سے لگا، کدی ایسے پیسے نے دیکھے نہیں سی کدی. اب غور کر رہے ہیں، جب ہم تابع فرمانی کرتے ہیں، لکھا ہے تیرے پاس رکھنے کے لیے جگہ نہ ہوگی. او پریز گاڈ، ہاللیلویا. اگر آپ دینے والوں میں سے ہیں، اگر آپ دودھ دینے والی بھیڑ بکریاں اور گائے ہیں، خدا آپ کے دودھ کو بڑھانا چاہتا ہے. خدا آپ کو اور پراسپر کرنا چاہتا ہے. اور متواتر خدا کے کام میں حصہ ڈالتے رہیے، سٹاپ نہ کریں، ورنہ آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا. اور یاد رکھیں، چناؤ ٹھیک کرنا ہے. دینا اس جگہ پہ ہے جہاں پہ خدا کا کلام اجازت دیتا ہے. سن لیں میری بات، یہ اضافی ہے. دینا وہاں پہ ہے جہاں پہ تیرے دیے جانے کا اجر تجھے ملے. کیا لکھا ہے؟ نیکی کرو خاص کر اہل ایمان کے ساتھ،
اور وہ سارے بیماروں کو نہیں وہاں پہ لکھا, وہ بہتوں کو اچھا کرے. یہ مطلب کچھ رہ گئے انہوں نے, یسوع کی قدرت کم ہوگی, کمی آ گئی تھی. ایکچوئل ہم نے برکتیں اپنے اعمال سے پانی ہے. اور غور کریں, لکھا ہے اس پر دونا مسایا, اور آگے 3 گنا آنا چاہیے تھا, لیکن جہازی نے اوڑ کو گھمایا لالچ کر کے. مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, جو آپ اساتذہ کو رکھتے ہیں, اگر آپ نے کسی کو استاد ماننا ہے ایوی کرنا, تو پھر آپ اپنے استاد کی ویلیو سمجھتے ہیں. اور آج یہ جو ٹریبیوٹ ہے, یہ ان اساتذہ اور ان شاگردوں کے بارے میں ہے جو اپنے اساتذہ کی قدر کرتے ہیں. اور میں ان کو یہاں پہ اپریشیٹ کروں گا جو اپنے اساتذہ کی قدر کرتے ہیں. یقیناً وہ ان کو کچھ نہیں کرنا پڑے گا. خدا گواہ ہے, خدا کا کلام میرے سامنے ہے, میں نے کبھی اپنے استاد جی سے کبھی نہیں کہا میرے سر پر ہاتھ رکھنے. میں دیکھتا ہوں کئی سال تو میں ڈھونڈتا رہا کہ دعا کدوں کرتے. پھر ایک رات میں نے دیکھا گجرات کے اندر, ناروال کے اندر, میں نے دیکھا وہ دعا کر رہے, آواز نہیں آ رہی, اپنے آپ کو مار رہے. اس دن راز مجھے پتا چلا کہ برکتوں کا راز کیا ہے. میں اپنے بدن کو مارتا, کوٹتا, قابو میں رکھتا ہوں تاکہ اوروں کی منادی کر کے نام مقبول. اگر آپ برکت پانا چاہتے ہیں, آپ مقبول ہونا چاہتے ہیں, تو اپنے بدن کو روز اس کا حساب لیں اور اس کو کنٹرول رکھیں. روح بدن کے خلاف کاش کرتا ہے اور بدن روح کے خلاف. جڑے روح نہیں مننے والے نے وہ روح کی بات, اور جو بدن کی مانتے ہیں وہ کلام یہ کہتا ہے جسمانی ہے. آئیے اس میں امتیاز کریں اور استاد اور شاگرد کی لیول کو سمجھیں. آمین. آئیے ایک دفعہ اس کلام کے لیے ہم زوردار تعریف کریں.